وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ نازعات آیت نمبر 27. آج کا موضوع، کیا ہم اپنے آپ کو پہچاننے سے انکاری ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والنازعات غرقا، ان فرشتوں کی قسم جو ڈوب کر کھینچ لیتے ہیں. والناشطات نشطا، اور ان کی جو آسانی سے کھول دیتے ہیں. والسابحات سبحا، اور ان کی جو تیرتے پھرتے ہیں. السابقات سبقا، پھر لپک کر آگے بڑھتے ہیں. المدبرات امرا، پھر دنیا کے کاموں کا انتظام کرتے ہیں. یوم ترجف الراجفہ، کہ وہ بنا کر رہے گا جس دن زمین کو بھونچال آئے گا. تتبعها الرادفہ، پھر اس کے پیچھے اور بھونچال آئے گا. قلوب یومئذ واجفہ، اس دن لوگوں کے دل خائف ہو رہے ہوں گے. ابصارها خاشعہ، اور آنکھیں جھکی ہوئی. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، کافر کہتے ہیں کیا ہم الٹے پاؤں پھر لوٹیں گے. أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً، بھلا جب ہم کھوکھلی ہڈیاں ہو جائیں گے تو پھر زندہ کیے جائیں گے. قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ، کہتے ہیں کہ یہ لوٹنا تو موجب زیاں. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، وہ تو صرف ایک ڈانٹ ہوگی. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، اس وقت وہ سب میدان حشر میں آ جمع ہوں گے. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى، بھلا تم کو موسیٰ کی حکایت پہنچی ہے. اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى، جب ان کے پروردگار نے ان کو پاک میدان یعنی طوا میں پکارا. اِذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى، اور حکم دیا کہ فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو رہا ہے. فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَى أَن تَزَكَّى، اور اس سے کہو کیا تو چاہتا ہے کہ پاک ہو جائے. وَأَهْدِيَكَ إِلَى رَبِّكَ فَتَخْشَى، اور میں تجھے تیرے پروردگار کا رستہ بتاؤں تاکہ تجھ کو خوف پیدا ہو. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى، غرض انہوں نے اس کو بڑی نشانی دکھائی. فَكَذَّبَ وَعَصَى، مگر اس نے جھٹلایا اور نہ مانا. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى، پھر لوٹ گیا اور تدبیریں کرنے لگا. فَحَشَرَ فَنَادَى، اور لوگوں کو اکٹھا کیا اور پکارا. فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى، کہنے لگا کہ تمہارا سب سے بڑا مالک میں ہوں. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى، تو اللہ نے اس کو دنیا اور آخرت دونوں کے عذاب میں پکڑ دیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، جو شخص اللہ سے ڈر رکھتا ہے اس کے لیے اس قصے میں عبرت ہے. سامعین کرام، سورہ
نازعات، آیت نمبر 27، لفظی ترجمہ: انتم اشد خلقا ام السماء بناها، کیا تمہاری تخلیق، کیا تم لوگوں کی تخلیق زیادہ سخت کام ہے یا آسمان کی؟ رفع سم کہا، اللہ تعالیٰ نے اس کو یعنی آسمان کی، اللہ تعالیٰ نے اسے بناہا، اللہ تعالیٰ نے اسے بنایا ہے. رفع سم کہا، اس کی چھت خوب اونچی اٹھائی. فسواہا، پھر اس کا توازن قائم کیا. واغطش لیلہا واخرج ضحاہا، اور اس کی رات ڈھانکی. اغطش لیلہا، رات ڈھانکی. واخرج ضحاہا، اور دن کو دھوپ نکالی، یعنی اسی نے رات کو تاریک بنایا اور دن کو دھوپ نکالی. والارض بعد ذلك دحاها، اس کے بعد زمین کو پھیلا دیا. اخرج منها ماءها ومرعاها، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اسی زمین سے اس کا پانی نکالا اور اس کا چارہ اگایا. والجبال ارساها، اور پہاڑوں کا بوجھ رکھ دیا. متاعا لکم ولانعامکم، یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چارپائیوں کے فائدے کے لیے کیا. متاعا لکم، یہ تمہارے فائدہ، اور لانعامکم، تمہارے چارپائیوں کے فائدے کے لیے کیا. سامعین کرام، ہمارا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ یعنی مسائل تو بہت ہیں، لیکن بنیادی طور پہ ایک بات جو ہے وہ ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ہماری کہ آخرت دنیا سے بہتر ہے اور آخرت آرام کی جگہ ہے. ہم دنیا کی زندگی پر دھوکہ کھا گئے ہیں اور دنیا ہی میں آرام کو، یعنی دنیا کو آرام گاہ قرار دے دیا ہے، اور پھر دنیا کے آرام کے لیے پھر وسائل آپ جتنے بھی جمع کرتے ہیں، یہ اونچے اور پکے محلات کی خواہش اور اس میں رہنا اور تمام اسباب مہیا ہونا، یہ یعنی ایک نظریہ ہے. یعنی آپ دیکھیں، مکانات ہم اچھے سے اچھے بناتے ہیں اپنے لیے، ہر انسان اپنے لیے یعنی مکان اچھا بناتا ہے. مکان بنانا اپنے لیے کوئی قابل مذمت بات نہیں ہے، بلکہ مکان اللہ کے رسول نے اس کو آخرت سے قرار دیا ہے کہ مکان انسان کا ہوگا تو وہ یکسوئی سے اپنی زندگی گزار سکے گا. لیکن دنیا کو آرام کی جگہ سمجھ کے پھر اس میں اپنے آرام و آسائش کے لیے آپ دیکھیں کیا کیا، کس کس طریقے سے اس میں آرائشات کرتے ہیں یا اس پہ پیسے خرچ کرتے ہیں. یقیناً میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ سب کچھ کرنا حرام ہے، حرام نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہاں پیدا ہو جاتا ہے کہ آپ دنیا کی بجائے آخرت کی بجائے دنیا کے لیے، دنیا کو اصل سمجھ لیتے ہیں اور دنیا ہی کے لیے آپ یہ تمام کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتنی دنیا دی تھی، اور ان کے فرش جو تھے آپ دیکھیں کیسے کیسے ان کے محلات تھے، فرشتے جو بھی تھا، لیکن کان من الزاہدین، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کے بارے میں کہا ہے کہ وہ زاہد تھے. زاہد مطلب تارک الدنیا، زہد، زہد و تقویٰ آپ استعمال کرتے ہیں، زہد، زاہد، کہ دنیا کو ترک. تو اصل میں دنیا کو استعمال کرنا ناجائز نہیں ہے، لیکن اس کو دل میں جگہ دینا اور دنیا کو آخرت پر ترجیح دے کے زندگی گزارنا، یہ قابل مذمت بات ہے. دنیا کو، دوبارہ میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں، دنیا کو استعمال کرنا یا دنیا میں رہنا یا آسائشات کا استعمال، یہ حرام نہیں ہے، لیکن دنیا کو آخرت پر آپ ترجیح دے دیں اور دنیا ہی کو اپنے عیش و آرام کا ذریعہ یا جگہ قرار دے دیں، تو یہ بات بہت قابل مذمت ہے اور یہ بات بہت بڑے نقصان کا باعث بن جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ دنیا کو ترجیح دے دیتے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے آج معاشرے میں ایسا کیا ہوا ہے،
تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آخرت کے لیے تیاری آپ کے سامنے چندہ اس کی کوئی اہمیت نہیں رہتی. اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے آخرت کے بارے میں یہ فرمایا ہے کہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، آخرت میں انسان کے لیے وہی کچھ ہوگا جس کے لیے جتنی اس نے کوشش کی ہے. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اور اس کی کوشش کو یعنی اس کو نظر آ جائے گی. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ. ابھی ہمارے اس میں آئے گا آیت نمبر 36 پہ، اسی صورت پہ، یوم یتذکر الانسان ما سعا، یعنی انسان نے جس کے لیے کوشش کی ہوگی اس دن قیامت کے دن وہ اس کو نظر آ جائے گی، کہ یعنی اپنے کاموں کو یاد کرے گا کہ میں نے تو زندگی فضول میں گزار دی، یہ آخرت تو تیاری کی جگہ تھی اور میں نے تو اس کے لیے کوئی کوشش نہیں کی. بہرحال اس کا تذکرہ تو انشاءاللہ اسی جگہ ہم زیادہ کریں گے، ابھی تو میں نے صرف اشارتاً بتا دیا آپ کو. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں ابتدائیے میں، اپنی گفتگو کے ابتدائیے میں، کہ دنیا کو آخرت پر ترجیح اگر کوئی قرار دے دے، یعنی آخرت کو ترجیح نہ دے اور دنیا کو ترجیح دے دے، تو یہ انسان جو ہے سامعین کرام بہت زیادہ خسارے میں پڑ جائے گا. اور میں یہ بات کہہ رہا ہوں، آہستگی سے کہہ رہا ہوں اور بغیر کسی کم و کاست کی کہہ رہا ہوں، کہ دنیا میں، یہ میں ہر ایک سے، اپنے سننے والے میں سے ہر ایک سے مخاطب ہوں، کہ اگر آپ نے دنیا میں رہنے کو ترجیح بنا لیا یا اس کی آسائشات کو اور آخرت کو اگر آپ نے بھلا کے زندگی گزاری تو آپ ایک بہت بڑے نقصان سے دوچار ہونے والے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اور اسی صورت میں فرما رہا ہے. مثال کے طور پہ آیت نمبر 37 میں اور 38 میں اور 39 میں اللہ تعالیٰ یہ اس میں فرما رہا ہے، فَأَمَّا مَن تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جس نے سرکشی کا رویہ اختیار کر لیا، جیسا کہ ہم سب سرکش ہیں سامنے کا، اور ترجیح دے دی اس نے حیات دنیا کو، تو اب اس کا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہے. اور یہ میں آپ کو کہہ دوں سامنے کرام، میرے منہ کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے اور یہ سچا ہے، یہ سچ ہے. اور ایک دن آپ دیکھیں گے یعنی میری باتوں کو بھی یاد کریں گے، جیسے کہ اس میں ہے نا کہ سورہ مومن میں جب فرعون کے دربار کا ایک شخص کھڑا ہو کے اپنے ساتھیوں کو نصیحت کرتا ہے، فرعون کو بھی، پھر آخر میں کہتا ہے فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ، میں جلدی جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں تم اس کو یاد تو کرو گے لیکن وقت گزر چکا ہوگا. آج بھی میں یہی کہہ رہا ہوں سامنے کرام، میری حیثیت یعنی کوئی ایسی بن نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ میں صرف ترجمہ بیان کر رہا ہوں اور اردو میں آپ کو کہہ رہا ہوں وہی باتیں جو قرآن میں لکھی ہوئی ہیں. میں مقصد میرا یہ ہے کہ ہم لوگ یعنی جو سرکشی کا رویہ ہم نے اختیار کر لیا ہے تو اس سے ہم باز آ جائیں. اب یہ سرکشی کا رویہ اختیار کرنے کی بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کا قیامت پر، روز قیامت پر یا جزائے اعمال پر یا دوبارہ جی اٹھنے پر ہمارا یقین نہیں ہے. یہاں تو اللہ تعالیٰ یعنی شان نزول کے مطابق اس کے اولین مخاطب مشرکین مکہ دے، اور اس وقت تاریکی کا دور تھا اور دور جاہلیت تھا جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس میں یعنی چراغ بن کے سامنے آئے. لیکن کیا کیجئے، آج بھی وہی تاریکی کا دور ہے اور اندھیرے ہیں. جاہلیت، یعنی جاہلیت کا کیا مطلب؟ کہ آپ ایک بات سے غافل ہیں یا جانتے ہی نہیں ہیں یا یقین ہی نہیں ہے، یہ اس کو جہالت کہتے ہیں. جاہل اور کس کو کہتے ہیں؟ ایک مضمون سے جو آگاہ نہ ہو تو وہ اس کے بارے میں جاہل ہے، بے خبر ہے.
تو بہرحال یہ ابتدائیہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ یعنی دیکھیں میرے یہاں بیٹھنے کا مقصد اور یہ باتیں کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں آپ پہ اپنی کوئی میں تو عالم ہوئی نہیں, یہ تو میں آپ کو بار بار کہتا ہوں. تو یہ اس لیے نہیں ہے کہ میں اپنے لیے کوئی لوگوں آپ لوگوں سے تعریفوں کے کلمات سننا چاہتا ہوں, ہرگز نہیں. تعریف ساری اللہ کے لیے ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ قرآن جو ہے یہ تو میرے لیے اور آپ کے لیے ہے. کل انہا تذکرہ, یہ تو ایک نصیحت ہے. فمن شاء ذکرہ, جس کا جی چاہے وہ نصیحت حاصل کر لے. تو بہرحال یہ سارا مضمون, ابھی میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں. جو گزشتہ سبق تھا اس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کیا عبرت کے لیے, ان فی ذلک لعبرتا. ایک بات نوٹ کر لیں کہ قرآن قصے کہانیوں کی کتاب نہیں ہے, اس میں ہر واقعے میں ایک عبرت ہے, ایک سبق ہے. جیسے کہ آیت نمبر 26 میں ہم نے پڑھا کہ ان فی ذلک لعبرہ, اس میں جو ہے وہ نصیحت ہے, اس قصے میں نصیحت ہے. لمن یخشا, جو اللہ کا خوف رکھتا ہو. اور دیکھیں اللہ کا خوف چونکہ نہیں ہے ہم میں تو ہم اس سے نصیحت ہی نہیں حاصل کرتے. اور دراصل ہم میں سے ہر شخص آپ اپنی جگہ فرعون بنا بیٹھا ہے, فرعونیت ہے ہر شخص میں جو ہے وہ فرعونیت ہے. میں اس کی تفصیل نہیں کر رہا لیکن آپ خود دیکھ لیں کہ ایک کام یہ فرعونیت کے میں فرعون کیا کہ رب کی نہ سنے اپنی کرے. ہم میں سے بہت سے شخص, بہت سے ایسے شخص جو اپنے آپ کو کچھ کہتے ہیں, تو بسا اوقات یہ ہے کہ ایک بات ان کو معلوم ہوتی ہے لیکن پھر بھی وہ اپنی کرتے ہیں, اپنی منوانا چاہتے ہیں. اور مخلوق سے یعنی مخلوق کے سامنے بھی ان کا یہی رویہ ہوتا ہے اور اپنی منوانا چاہتے ہیں, تو یہ بات جو ہے بڑی غلط ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. مولانا روم اس بارے میں کہتے تھے کہ نفس ما کمتر نیس از فرعون را, میرے نفس فرعون سے کم نہیں ہے. ولیکن او راعون بودو ما راعون نیست, مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس کے پاس اختیارات تھے, وسائل تھے, ہمارے پاس وہ وسائل نہیں. اگر وسائل آ جاتے تو پھر ہم بھی پھر اپنے ہی کرتے. بہرحال یہ صورت سب تمام صورتحال آپ کے سامنے ہے, قرآن ہمارے سامنے ہے, لیکن ہم قرآن کی طرف توجہ نہیں کرتے, عبرت نہیں لیتے. حالانکہ واضح طور پہ آپ دیکھیں ابھی جو واقعہ بیان ہوا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بھئی فرعون کے پاس جاؤ, فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, اس کو نرم انداز میں بات کرو. اب یہ دیکھیں رب العالمین فرعون وقت کے پاس اپنا ہرکارہ بھجوا رہے ہیں یا رسول بھجوا رہے ہیں, تو اس کو یہ ہدایت کر رہے ہیں کہ فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, یہ دوسری آیت دوسری جگہ ہے, کہ اس کو نرم انداز میں بات کرو شاید وہ سمجھ جائے یا نصیحت حاصل کرے. یعنی سوچیں نا آپ کتنا ارحم الراحمین ہے, تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کے رحم کرنے والا ہے. تو بہرحال پھر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں جو بیان کیا ہے, فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى, اے فرعون کیا تو چاہتا ہے کہ تو پاک ہو جائے, وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى, اور میں تجھے تیرے پروردگار کا راستہ بتاؤں تاکہ تو پاک ہو جائے, فَتَخْشَى, تاکہ تو تم میں خوف پیدا ہو. یعنی تو یہ یعنی کتنے نرم انداز میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ہدایت کی کہ تم اس کو
سیدھے راستے کی طرف ہدایت دو. تو بہرحال آج کا جو سبق ہے سامنے کرام، انتم اشد خلقا ام السماء، یہ تمام میں نے آپ کو ترجمہ سنا دیا. اب اس میں دیکھیں اللہ، اس میں اس کے مباحث کیا ہیں، تھوڑے سے اس کے مباحث کو میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں جو موضوعات ہیں یا جو مضمون بیان ہو رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ اس میں ایک تو اپنی قدرت بیان کر رہا ہے، مثال کے طور پہ پہلی آیت میں کہ دیکھو تمہاری تخلیق آسمانوں کی تخلیق سے زیادہ آسان ہے میرے لیے. اب جو آسمان ہیں اور وہ آپ کو معلوم ہے کہ لا متناہی دنیا ہے ہمارے اوپر، اوپر نیچے ہے، ہم تو بیچ میں ایک سیارے میں رہ رہے ہیں. تو یہ سب اللہ تعالیٰ اس میں ان آیات میں جو بھی میں نے آپ کو ترجمہ پڑھ کے سنائے، اس آیات میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو یہ میری قدرتیں ہیں، یہ میری نشانیاں ہیں، یہ میں نے کیا ہے اور تمہارے لیے کیا ہے، اور یہ سب کچھ میرے لیے آسان تھا اور تمہاری پیدائش سے زیادہ آسان ہے، تو میں نے تمہیں پیدا کیا. یہ یعنی جو پہلی آیت ہے، انتم اشد خلقا ام السماء بناها، کیا تم زیادہ کہ تمہاری تخلیق زیادہ مشکل ہے یا ان آسمانوں کی جو میں نے بنائے ہیں. اب آسمان کی طرف دیکھیں، ایک مکان آپ بناتے ہیں، ایک چھوٹا سا مکان 10 منلے کا یا 1 کنال کا، کتنے سال لگ جاتے ہیں اس میں، کتنا مٹیریل اس کے لیے درکار ہوتا ہے، کتنی آپ محنت کرتے ہیں اور مختلف طریقے سے اسے سجاتے ہیں بناتے ہیں. تو بہرحال وہ اب اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات بنائی 6 دن میں، فی ستت ایام، 6 دن میں یہ اللہ تعالیٰ، اب وہ دن جتنا بھی تھا اس پہ بحث نہیں ہے، لیکن اللہ نے بنا دی. اب اللہ تعالیٰ نے مثال کے طور پہ ستارے کو لے لیں، کتنے ہی ستارے ہیں، لیکن یہ ستارے کون سی فیکٹری میں بنے ہیں، کن ہاتھوں نے بنایا ہے، کتنے مزدوروں نے کام کیا ہے، یہ راج نے کام کیا ہے. یہ ہمارے سورج کو دیکھ لینا، کتنا اس کا درجہ حرارت ہے اور یہ کیا ہوا ہے، اور یہ اب یہ آسان کام تو نہیں ہے. کل شام کو ہی میں دیکھ رہا تھا، جب سورج غروب ہونے کے قریب تھا تو میں دیکھ رہا تھا اور اپنے ساتھی کو بتا رہا تھا کہ دیکھو یہ کیسا اللہ تعالیٰ نے ستارہ بنایا ہے کہ اس کی روشنی جو ہے اربوں سال سے اس کی روشنی دے رہا ہے، گرمی دے رہا ہے، اور اس کی وجہ سے ہماری دنیا کا ایک نظام قائم ہے، راتیں وجود میں آ رہی ہیں، جب یہ چھپ جاتا ہے، جب آتا ہے، جب طلوع ہوتا ہے تو دن چڑھ جاتا ہے. تو یہ یعنی سورج ہمارے جو سورج ہے وہ تو زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے، لیکن یہ ساری باتیں سوچنے اور اس میں عبرت کن لوگوں کے لیے ہے، جو اللہ تعالیٰ کے وجود کے قائل ہوں، جو اللہ تعالیٰ کے یعنی اس کی قدرت کے قائل ہوں، پھر وہ آہستہ آہستہ دیکھیں کہ اپنی مقصد، میرا مقصد کیا ہے. سورج کا تو مقصد طے ہے، زمین کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں فرما دیا ہے، لیکن یہ ہے کہ میرا کیا مقصد ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو ایک آیت ہم ابھی پڑھ رہے ہیں، انتم اشد خلقا ام السماء بناها، کیا تمہاری پیدائش زیادہ مشکل ہے، یعنی یہ آیت اس مضمون کے تابع ہے کہ یعنی انسان یوم آخرت کا ممکن ہو رہا ہے، کل بھی تھا آج بھی ہے، اور پھر دوبارہ پیدائش کو یہ مشکل سمجھتا ہے. عام انسان جو ہے چونکہ دنیا ہی کے لیے زندگی گزار رہے اور جزائے اعمال کا یہ عملی طور پہ قائل نہیں ہے، آج کا مسلمان انسان نہیں، مسلمان جزائے اعمال کا قائل نہیں ہے اور اپنے آپ کا قائل نہیں ہے، جو اس کی حقیقت ہے اس کا قائل نہیں ہے، اللہ کا قائل نہیں ہے کہ اللہ معبود واحد ہے، تو پھر یہ ہے کہ اس کی سمجھ میں نہیں آتا. اب یہ ایک جملہ ہے، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَا، یعنی ایسے منکر آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو میں جو تم سے یوم قیامت کا وعدہ کر رہا ہوں، انما
توعدون لصادق وان الدین لواقع، یہ ہم نے ابھی گزشتہ سورت میں پڑھا تھا کہ جو تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ سچا ہے اور دین واقع ہونے والا ہے، یعنی یوم الدین ضرور آئے گا۔ اب وہ چیز ہمارے ذہن میں بھی نہیں ہے سامنے نکلا۔ میں بار بار اس بات کو کہہ رہا ہوں تاکہ ہم سوچیں، تفکر کریں۔ تو پھر یہ ہے کہ یعنی یہاں یعنی دنیا میں رہنے کا مقصد جانے، اپنی حقیقت کو جان لیں، اپنے اللہ کو پہچان لیں۔ ان آیات کا تقاضا یہ ہے، جو ہم آیات پڑھ رہے ہیں نا، ان آیات کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچان لیں، اپنے رب کو پہچان لیں، اپنے گرد و پیش، ہمارے گرد و پیش جو ہو رہا ہے یا جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں اس پر غور کریں۔ یتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا۔ مومن کی یہ نشانی ہے، یعنی اچھے انسان کی، کہ یہ آسمان اور زمین کی تخلیق میں غور و فکر کرے، اور جب غور و فکر یہ کرتا ہے تو پھر اس نتیجے پر پہنچتا ہے اور کہتا ہے کہ اے میرے رب، یہ سب کچھ تو نے بے مقصد نہیں بنایا، مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ یہ سب کچھ میرے لیے تو نے بنایا ہے، اور مجھے یقین آ گیا ہے کہ مجھے تو نے اپنے لیے پیدا کیا ہے، اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا ہے اور مجھے اپنے لیے پیدا کیا ہے، اور میری منزل تو ہی ہے۔ ربنا فقنا عذاب النار، ایسا نہ ہو کہ میں اپنے آپ کو نہ پہچانوں، اے میرے رب میں آپ کو نہ پہچانوں اور میں اپنے مقصد سے غافل ہو کے زندگی گزاروں، تو پھر تو میں آگ میں چلا جاؤں گا۔ فقنا عذاب النار، اے میرے رب مجھے آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یہ بہرحال مضمون ہے، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا۔ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاع لکم ولانعامکم۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا۔ Are you more difficult to create or the heaven he constructed it؟ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔